پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان فیصل آباد کے دورے پر آئے تو نوجوان نے جواب کلب ہیون ولاس کے قریب ان کو روک لیا۔ جذباتی نوجوان نے اپنے قائد کے ساتھ محبت کا کیسے اظہار کیا، آئیے دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں۔ پلیز سبسکرائب لائک اینڈ شیئر ڈی میڈیا نیوز۔ تھینک یو۔